फजल व करम से तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस सुराग़ फाउंडेशन के प्लेटफार्म पर तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस सुराग़ के डायरेक्टर मोहतरम जनाब मिर्ज़ा मोहम्मद खालिद अंजम साहब हर साल की तरह इस साल भी मुस्तहक़ीन के लिए, गुरबा के लिए ये रमज़ान पैकेज आप देख सकते हैं। ये आज और मिर्ज़ा खालिद अंजम साहब समेत तमाम पूरी टीम, इसके चेयरमैन, मैं इसका सदर डॉक्टर इफ्तिखार साहब, चौधरी अरशद रांझा साहब, इंजीनियर हारिस साहब, अल्लामा कारी अली हसन साहब और मैडम सुमेरा साहबा इस वक्त मौजूद हैं, और इसके एडिशनल सेक्रेटरी जहांज़ेब सरवर भंगू साहब। हमारा मंशूर कतन नहीं कि हम लोगों की फ़ोटो सेशन करें। ये ख़ुसूसी तौर पर जो हमारे डायरेक्टर हैं मिर्ज़ा मोहम्मद खालिद अंजम साहब, उनकी हदायत है कि ये काम हमने खालिस्तन अल्लाह और उसके रसूल के लिए करना है, और जहाँ तक कोशिश हो सके, जब तक ज़िंदगी है, इस काम को मैं जारी व सारी रखूँगा और बिला तफरीक जो हक़दार लोग हैं उन तक ये उनका हक़ पहुँचाया जाएगा। ये पड़ा हुआ है, पीछे भी पड़ा हुआ है, लेकिन हम किसी ऐसे बंदे को जिनको ये राशन जाता है ताकि उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरू ना हो, ये मिर्ज़ा खालिद साहब की तंबीह है, हदायत है कि हमने लोगों को थैले पकड़ाते हुए हमने बिल्कुल कतन फ़ोटो सेशन नहीं करना, वीडियो नहीं बनानी। तो ये फाउंडेशन रजिस्टर्ड होने की वजह से ये छोटा सा प्रोग्राम रमज़ान में हम करते हैं ताकि सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट हुकूमत पंजाब की तरफ से ये तंजीम रजिस्टर्ड है, उनको परफॉर्मेंस शो करनी हो जाती है। लेकिन मैं कहता हूँ कोई भी अदारा, कोई भी तंजीम, वो कोई है, वो यंग ब्लड फाउंडेशन है, वो या दीगर जितने भी फाउंडेशन हैं, अमन फाउंडेशन है या डचका शहर में जो भी मक्का वेलफेयर फाउंडेशन है, जितनी फाउंडेशन, अवामी ब्लड बैंक है, जो भी लोग दे रहे हैं वो अल्लाह की रज़ा के लिए देख रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आप छुपा कर भी दें और दूसरों को तरगीब देने के लिए, ताकि वो लोग भी लोगों की अवामुन नास की खिदमत कर सकें। तो इसके साथ ही मैं बाकायदा तकरीब का आगाज़ अल्लाह पाक की पाक कलाम से, अल्लामा कारी अली हसन साहब मौलम डचका कुरान महल, मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो तलावत कुरान पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएँ। तीनी वज़्ज़ैतूनी वतूरी सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। अब पाने वाले मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले मेरा दिल भी चमका दे, चमकाने वाले। गुलामे नबी खुल्द में जा बसेगा, जहन्नुम में आका का मुनकिर जलेगा, जहन्नुम में आका का मुनकिर जलेगा। क्योंकि जो सुन्नी है वो तो हमेशा कहेगा, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा। परे खाक हो जाए जल जाने वाले, परे खाक हो जाए जल जाने वाले। ये मुनकिर मुनाफिक ये गंदा है वल्लाह, ये मुनकिर मुनाफिक ये गंदा है वल्लाह। गिलाजत का बल्कि बुलंदा है वल्लाह। तकरीब के मेज़बान भी और चीफ़ गेस्ट भी तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस सुराग़ फाउंडेशन रजिस्टर्ड सोशल वेलफेयर हुकूमत पंजाब
डस्का कुरान महल, अदारा तलीम अल अज़ान के डायरेक्टर मिर्ज़ा मोहम्मद खालिद अंजम साहब, मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि आज के हवाले से, रमज़ानुल मुबारक के हवाले से, इस राशन तकसीम के हवाले से, कि हमें अपने कीमती अल्फाज़ात जो हैं उनसे हमें बहरावर फरमाएँ। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनकी बदौलत हमें ईमान जैसी नेमत अता हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब सुब्हानहु तआला ने हमें उम्मती पैदा फरमाया। इस सिलसिले में हम अल्लाह सुब्हानहु तआला का शुक्र किसी तरह भी अदा नहीं कर सकते कि उसने हमें आपका उम्मती पैदा फरमाया। बाकी ये जो तकरीब है मुख्तसर सी हमने रखी, ये जनाब डॉक्टर सरवर सरदार बंगू साहब और मेरे बाकी दोस्त अहबाब सब की चाहत और मोहब्बत और उनके असरार पे, वरना मैं इस सिलसिले में वो नहीं चाहता कि हम इसकी कोई तशहीर करें, लेकिन चूँकि हालात का तकाज़ा और आजकल के जो मामलात हैं उनमें दूसरों को तरगीब देने के लिए एक मुख्तसर सी तकरीब है, और हमारी चूँकि तंजीम रजिस्टर्ड है तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक फाउंडेशन, और ये चूँकि एक बहुत अजीम काम कर रही है, कुरान करीम के मुक़द्दस औराक और ऐसे औराक जिन पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक हो, उनको इकट्ठा करते हैं हम लोग, और उनकी बाकायदा कब्रिस्तान मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके कब्रिस्तानों में तदफीन की जाती है। इसलिए चूँकि इसका ऑडिट भी होता है तो इस सिलसिले में छोटा सा ये हमें करना पड़ता है। दूसरी सूरत में ये रब सुब्हानहु तआला का ख़ास करम है, और आप लोगों की ये जो दोस्त अहबाब बैठे हैं इनकी दुआओं का मरहून मन्नत है, और बस सिर्फ़ ये बात है कि अल्लाह पाक हमें ये तौफ़ीक देता रहे। मेरा रब मुझे इस सिलसिले में जब तक ज़िंदगी है इंशाअल्लाह ताला बफ़ज़्ल अल्लाह इस काम को मैं जारी व सारी रखूँगा। अब मैं दावत सुखन देता हूँ तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक फाउंडेशन के एग्ज़ेक्टिव डायरेक्टर डॉक्टर मोहम्मद इफ्तिखार अहमद अंसारी साहब, जो कि TCM हैं। तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक के फाउंडेशन पर हमने सिटी में महीनों के हिसाब से और गांव में भी जाकर मेडिकल कैंप लगाए हैं, और जो एक बहुत बड़े काम की ज़िम्मेदारी डॉक्टर मोहम्मद इफ्तिखार अंसारी साहब इन्होंने जो ली है, वो शहीद कुरान पाक और मुक़द्दस औराक की तदफीन का ज़िम्मा है। जगह का अरेंज करते हैं, बड़ा मुश्किल मामला होता है, आधा पिंड रोकने वाला होता है और आधा पिंड करवाने वाला होता है। तो ये दरवेश सिफ्त आदमी डॉक्टर मोहम्मद इफ्तिखार अंसारी साहब ये तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस औराक फाउंडेशन में जो है मुक़द्दस औराक की जो तदफीन है उसके लिए कब्र खुदाई और दीगर काम इनके ही सुपुर्द हैं। मैं चाहूँगा कि वो अपने कीमती अल्फाज से अवामुन्नास को मैसेज दें। मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो भी नेक काम दुनिया में इंसान करता है वो सब अल्लाह ही की तौफ़ीक से होता है, लेकिन इस तरह के काम के शुरू करने वाले आदमी के लिए अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा अजर रखता है। हम डॉक्टर सरवर साहब और डॉक्टर अनवर सरदार साहब की वजह से इस सिस्टम में आए थे। हमें कोई पता नहीं था कि ये काम भी करने वाला है, लेकिन इन लोगों की मुलाकातों की वजह से फिर हम इस वेलफेयर के अदारे में आए, क्योंकि मेडिकल में तो हम पहले भी काम कर रहे थे, लेकिन हमें इस चीज़ की तौफीक नहीं थी। इन लोगों की वजह से हम इस सिस्टम में आए, तो फिर अल्लाह ने हम लोगों से काम लेना शुरू कर लिया। इसके लिए मेरा कोई कमाल नहीं है, तो अल्लाह ताला सबको नेक काम की तौफीक दे। जज़ाकल्लाह। जी, इस वक्त मैं बिल्कुल हमारे यंग डायरेक्टर इंजीनियर हारिस अली मुग़ल साहब
جو کہ تحفظ مقدس راکع فاؤنڈیشن کے کاموں میں جو پہلی صف کے جو سپاہی ہیں، سپہ سالار ہیں، ان میں شامل ہوتے ہیں، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تحفظ مقدس راکع فاؤنڈیشن کا اور خاص طور پہ مرزا خالد صاحب کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے عوام الناس کی خدمت کے لیے ایک بہت اہم قدم اٹھایا۔ رمضان ایک رحمت بڑا مہینہ ہے اور عوام الناس کی خدمت سے بڑھ کر اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ رحمت اللہ تعالیٰ کی اس ماہ میں بے شک بہت زیادہ برستی ہے، اور جو کہ لوگ افورڈ نہیں کر سکتے یا جو غربا ہیں ان کے لیے ان کا بھی حق ہے کہ وہ بھی اس رحمت بھرے مہینے میں وہ سب کچھ جو ایک عام انسان افورڈ کر سکتا ہے اس کے مستحق ہوں۔ فاؤنڈیشن کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے یہ انتہائی اہم اقدام اٹھایا۔ شکریہ دیتا ہوں ڈسکا قرآن محل کے معلم علامہ قاری علی حسن صاحب، جو قرآن محل میں درس و تدریس کی فرائض منصبی ادا کر رہے ہیں، تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تحفظ مقدس راکع فاؤنڈیشن کے جو پروجیکٹ ہے ان کے بارے میں اور آج کے رمضان المبارک کے پیکج میں بارے میں اپنا اظہار خیال کریں۔ الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں مشکور ہوں اپنی تنظیم تحفظ مقدس راکع فاؤنڈیشن کہ انہوں نے بہت اچھا قدم اٹھایا ہے کہ جو لوگ غریب ہیں ان کی اچھے طریقے کے ساتھ مدد کی جائے۔ حدیث پاک ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین شخص وہ ہے کہ جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ اسی حدیث پاک کے تحت ہم نے ادارہ تعلیم الاذان اور تحفظ مقدس راکع فاؤنڈیشن اس کے تحت ایک مدرسہ جو کہ بٹی کالونی میں ہے، ڈسکا قرآن محل میں ہے، تو رمضان المبارک کے فوراً بعد انشاءاللہ عز و جل یہاں نئی کلاس کا آغاز کیا جائے گا۔ تو رمضان عید المبارک کے بعد انشاءاللہ عز و جل نئی کلاسوں کا آغاز اور داخلے شروع ہوں گے، تو آپ بھی اپنے بچوں کو بھیجیں تاکہ ان کو دنیا کے دار دینی تعلیم سیکھنے کا حصہ ملے اور موقع ملے۔ جزاک اللہ خیرا۔ پروگرام کے آخر میں میں ملتمس ہوں جناب ڈاکٹر محمد انور سردار بھنگو صاحب، جو فاؤنڈیشن ہاضہ کے چیئرمین ہیں، کہ ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ فاؤنڈیشن کی جو خدمات ہیں جس حوالہ سے بھی، اور خصوصاً مرزا محمد خالد انجم صاحب جو اس فاؤنڈیشن کے روح رواں ہیں، ڈاکٹر محمد افتخار صاحب، اور ایک ہمارا سپہ سالار جو ون مین آرمی ہے جس کا نام مہر شمس پرویز ہے، اور یہ ہمارا جو لوڈر ڈالا ہے وہ ڈسٹرکٹ گوجرانوالا ہو، سیالکوٹ ہو، پسرور ہو، ظفر والو، کنگرا موڑ تک بھی اگر کہیں سے ہمیں کال آتی ہے تو اس مسجد اور مدرسے سے شہید قرآن پاک اٹھانے کے لیے جناب شمس پرویز صاحب 24 آور حاضر ہوتے ہیں۔ تو شمس پرویز صاحب کے لیے کلیپنگ کرتے ہیں۔ اب میں ملتمس ہوں تحفظ مقدس راکع فاؤنڈیشن کے چیئرمین وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ڈاکٹر محمد انور سردار بھنگو صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھ سے پہلے فاؤنڈیشن کے ڈائریکٹرز، ایگزیکٹو ڈائریکٹر اور دیگر ساتھیوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ آج کا یہ پروگرام ہمارا رمضان کے حوالے سے رمضان پیکج جو مستحق لوگوں تک جائے گا، یہ خصوصی کاوش نہیں بلکہ یہ خالصانہ اس کے پیچھے جو طاقت کار فرما ہے اللہ رسول کے بعد، وہ مرزا خالد انجم صاحب ہیں جو ڈائریکٹر ہیں تحفظ مقدس راکع فاؤنڈیشن کے، جو ڈائریکٹر ہیں ڈسکا قرآن محل کے، جو ڈائریکٹر ہیں ادارہ
ادارہ تعلیم الاذان کے۔ تو اس حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ مرزا صاحب جو چھپ کے عنصر ہے کہ لوگوں کی مدد کی جائے، ان کا یہی شیوا رہا ہے، لیکن فاؤنڈیشن میں ان کی ڈائریکٹرشپ بھی کافی پرانی ہو گئی ہے۔ ان سے ریکویسٹ کی گئی تھی کہ اپنے ادارے کے پلیٹ فارم پہ لوگوں کو ڈیلیور کریں، جس کا انہوں نے اظہار بھی کیا کہ آج کے دور کی ضرورت ہے، چونکہ دین میں ہے کہ چھپ کر بھی دیں اور ظاہری بھی، تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی آپ ترغیب دیں، کیونکہ یہ سارا کچھ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے کہ اللہ کی مخلوق کے لیے ایسے لوگ جن کے پاس ہزاروں روپے ہوتے ہیں وہ پتہ نہیں کیا کچھ کر جاتے ہیں، لیکن جن کو لوگ اللہ نے لاکھوں کروڑوں دیے ہوتے ہیں ان کا اس طرف دھیان نہیں جاتا یا اللہ انہیں توفیق نہیں دیتا۔ تو اس حوالے سے میں مرزا محمد خالد انجم صاحب، ڈائریکٹر تحفظ مقدس راگ فاؤنڈیشن، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ انہی لوگوں سے کام لیتا ہے جنہیں وہ چن لیتا ہے۔ اور اسی حوالے سے میں یہ بلا تردد کہوں گا کہ تحفظ مقدس راگ فاؤنڈیشن، نہ تو میں اس میں کام کرتا ہوں، ڈاکٹر سرور سردار جو مجھ سے ایک ہی پہلا فرد ہے، یہ ایک پرسنالٹی ہے جنہوں نے اس کا نام سوچا اور ہم نے کام شروع کیا، اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں جو تیسری پرسنالٹی ہے جناب شیخ رضوان صاحب، جن کے بارے میں کہتا ہوں وہ سینئر نائب صدر ہیں اس فاؤنڈیشن کے، کہ انہوں نے اندھے کنویں میں چھلانگ لگائی تھی۔ انہوں نے صرف یہ سن کے کہ ہم شہید قرآن پاک اور مقدس اوراق کی کلیکشن کر کے تدفین کیا کریں گے، اس کے ادب و تعظیم کے لیے، اس کی حرمت کے لیے کام کریں گے، وہ ہمارے ساتھ شامل ہو گئے۔ گو وہ آج تک اپنی مصروفیت کی وجہ سے اتنا ٹائم نہیں دیتے، لیکن معاشی حوالے سے جب بھی انہیں کہا گیا ہے وہ فاؤنڈیشن کے ساتھ جتنا ان کی طاقت ہے اس سے کہیں بڑھ کر تعاون کرتے ہیں۔ میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ آج اس پروگرام میں جتنے لوگ تشریف رکھتے ہیں میں انہیں خصوصی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ بہت سارے دوست نہیں آ سکے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی منشا ہوتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہوتی ہے کہ آپ کسی اچھے کام میں شیئر کر سکیں۔ فاؤنڈیشن کے حوالے سے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اس میں کام نہیں کرتا، ڈاکٹر سرور کام نہیں کرتا، یہ اس کی وہ خاص اللہ کی رحمت ہے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کہ وہ ہم سے کام لے رہا ہے۔ اس شہر میں، اس ضلع میں، اس ڈویژن میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کی شکل و صورت ہم سے بہت اچھی ہے، بلکہ دور سے دیکھ کے داڑھی مبارک ان کے چہرے پہ ہوتی ہے، امامہ یا ٹوپی ہوتی ہے، اور اسی قسم کی ڈریسنگ ہوتی ہے۔ لیکن مجھے بڑا یاد ہے کہ جب ہم بیلو مار گئے تو ایک دوست بھائی عباس صاحب جو صوفی برکت علی لدھیانوی صاحب کے پیروکار ہیں، جب ہم سے ان سے پہلی ملاقات ہوئی وہاں بیٹھ گئے تو وہ ہر 5 منٹ کے بعد جیسے بندے کو کسی پہ پیار آتا ہے یا وہ اپنے بارے میں تو نہیں کہہ رہا، یہ کہ فاؤنڈیشن کا ہی جو ہے نا جی اس کی وجہ سے ہے کہ اللہ خاص کم کہ وہ بار بار ہمیں گلے ملے۔ میں نے کہا جی یہ آپ کیا کر رہے ہیں، ہمیں آپ کے ساتھ ایسا رویہ کرنا چاہیے کہ بار بار آپ کو اٹھ کے ملنا چاہیے، آپ کو گلے لگانا چاہیے۔ ہم دنیا دار لوگ ہیں، کہتے ہیں مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے آپ لوگوں سے مل کے کہ آپ لوگ جو ہیں بہروپیہ نہیں ہیں، کہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ آپ خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں۔ اس وقت میں ایک ڈپٹی منسٹر کا کوآرڈینیٹر تھا گجرانوالہ ڈویژن کا، اور ڈاکٹر سرور صاحب جو ہیں وہ ایک مشیر جو وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف تھے ان کا پولیٹیکل سیکرٹری تھے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کام اللہ تعالیٰ ہم سے لے رہا ہے، یہ اس کی بہت بڑی رحمت اور خاص اس کا فضل ہے کہ وہ ہم سے یہ کام کر رہا ہے، اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے، اور اس لیے ہم دونوں یہ کام ہمیشہ اللہ کی رضا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے یہ کرتے ہیں۔ اس میں ہمارا کسی قسم کی کوئی بناوٹ نہیں ہوتی، اس میں کسی قسم کی ہمیں کسی اور معاملے کا تعلق نہیں ہوتا کہ اس میں ہم اپنا نفع نقصان نہیں دیکھتے، بلکہ اللہ کی رضا دیکھتے ہیں۔ دوسرے اپنے کاموں کو ہم پس پشت ڈال دیتے ہیں اور اس فاؤنڈیشن کے کام کو ترجیح دیتے ہیں۔